बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं पहचान विद मी सिद्रा इकबाल और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फरहान ईसा। इनसे हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में जनरली जो ट्रेंड्स हैं क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक टेस्ट के हवाले से, और साथ ही साथ इनसे ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इनका क्या ख्याल है हेल्थ पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। दैट इज़ वन एरिया दैट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ अटेंशन, लेकिन समहाउ वो लगता नहीं है किसी की भी प्रायोरिटी। क्या कहेंगे, आपसे पूछते हैं। देखिए सर, मैं आपको बताऊं कि जो हेल्थ पॉलिसी का तो एक मेजर इशू है, और मैं आपको बताऊं अगर मेरा पर्सनल आप ओपिनियन पूछती हैं तो ये जो डिवॉल्व हुआ है हेल्थ सेक्टर इनटू द प्रोविंसेस, ये इसके कुछ अपने ड्रॉबैक्स भी हैं। पहले ये था कि अब एक सेंट्रलाइज मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ थी, और वो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ जो है पूरे पाकिस्तान को भी कोऑर्डिनेट करती थी, और हेल्थ डिपार्टमेंट्स भी थे। लेकिन फॉर सम अब जो रीज़न से इन्होंने ये डिवॉल्व किया है, ये जो अभी अमेंडमेंट्स आई हैं, तो अब देयर इज़ नो सेंट्रलाइज्ड हेल्थ कोऑर्डिनेशन। यानी अगर कोई चीज़ पंजाब में है और सिंध में वो उसका फॉल बैक हो सकता है, तो देयर इज़ नो इंटर प्रोविंशियल हेल्थ पॉलिसीज़। करना ये चाहिए कि नो डाउट इफेक्टिव वर्किंग के लिए तो जितना डिवॉल्व करें उतना बेहतर है, लेकिन जैसे अमेरिका में होता है CDC, सेंटर ऑफ डिजीज़ कंट्रोल, या नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ, ऐसे डिपार्टमेंट्स होते हैं जो पूरी कुछ पॉलिसीज़ गवर्नमेंट पूरे पाकिस्तान की बनाते हैं। तो मैं समझता हूँ इस वक्त एट दिस पॉइंट इन टाइम जो मेजर इशू है वो एक सेंट्रलाइज्ड पॉलिसी का ना होना है। दूसरी चीज़ ये है कि हेल्थ सेक्टर को बजट ज़्यादा मिलना चाहिए, एजुकेशन और हेल्थ का। आपकी पहली ही बात पे मैं दोबारा जाना चाहूँगी। जिस तरह हमने देखा कि हाल ही में इस्लामाबाद के करीब चक शहजाद में नेशनल हेल्थ कॉम्प्लेक्स का क़याम हुआ है, विच वाज अ गिफ्ट फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर टू द पीपल ऑफ इस्लामाबाद। उस तरह की फैसिलिटीज़, क्योंकि जाहिर सी बात है वहाँ से भी लोगों को ट्रैवल करना पड़ता था। यू आर एब्सोल्युटली राइट इन पॉइंटिंग आउट कि हमारे प्रोविंसेस शायद किसी हद तक तैयार नहीं हैं कि जो उनके सामने मसाइल हैं या जो चैलेंजेस हैं उनको कैसे निपटा जाए। अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, परहैप्स पंजाब इज़ द बेस्ट इक्विप्ड, लेकिन फिर भी वहाँ जब डेंगू की वबा हमने देखा कि आई तो इट वाज कम्प्लीटली आउट ऑफ हैंड, और उन्होंने कहा कि हमारे पास वसाइल नहीं है इसको कैप्चर करने के। लाइक वाइज हमने देखा कि फ्लड्स, बारिशें, इन सब के बाद सिंध के भी अपने मसाइल हैं। क्या कहेंगे आप कि इस वक्त ज़रूरत वहाँ पे किन चीज़ों की है? एंड फॉर एग्ज़ाम्पल इफ़ डॉक्टर ईसा लेबॉर्ट्री हैज़ अ नेटवर्क, आप लोग कराची के बियॉन्ड किस वक्त सोचते हैं कि यू विल बी रेडी टू एक्चुअली एक्सपैंड देयर? देखिए, जो आपका पहली बात थी ना कि देखिए पहली चीज़ ये है कि हम लोगों का जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो नी जर्क रिस्पांस पे काम करते हैं, और नी जर्क्स में जैसे कोई प्रॉब्लम आ गई और जो है उसके ऊपर फ़ौरन रिस्पॉन्ड करना शुरू किया। असल में इनको सबसे पहले करना चाहिए कि हर हेल्थ प्रोविंशियल एंड सिटी वाइज भी इनको एक एक्सपर्ट्स का एक पैनल बनाना चाहिए, जिसमें जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल प्रीडोमिनेंटली जो चीज़ें फैलती हैं वो इन्फेक्शियस डिजीज़ ही फैलती हैं। कैंसर ऐसे नहीं फैलेगा। इस वक्त अगर हेपेटाइटिस फैल रहा है, HIV फैल रहा है, डेंगू फैल रहा है, ये सब की सब इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं जो कि वो फैलती हैं बेसिकली। तो इन्फेक्शियस डिजीज़ में इसमें इनको माइक्रोबायोलॉजिस्ट लेने चाहिए, इनको इन्फेक्शियस डिजीज़ स्पेशलिस्ट लेने चाहिए, इनको एंटोमोलॉजिस्ट लेने चाहिए, इनको एग्रीकल्चर के जो इसमें वेटरनरी सेंटर्स में भी बनाने चाहिए, क्योंकि हमारे उसका भी रुझान हाँ, कोई नहीं लेकिन है। एलर्जी ऐसे स्प्रेड इतना नहीं करेगी, लेकिन ये जो इन्फेक्शंस का जो बेसिकली मेन इशू है हमारा, तो वो अगर ये ग्रुप ऑफ पीपल बनाएं जो इनको पहले से बता सकते हैं। सिर्फ वेदर की फोरकास्टिंग होती है ना, उसी तरह से इन्फेक्शंस की भी फोरकास्टिंग होती है कि ये इन्फेक्शन अब यूँ ट्रैवल करते हुए यहाँ पे आ रहे हैं। एंड इट इज़ नॉट ओनली फॉर ह्यूमन्स, इट इज़ फॉर एग्रीकल्चर, इट इज़ फॉर लाइफ स्टॉक ऑल्सो, और ये सब के ग्रुप बनाना चाहिए। हमारे साथ ये है कि जिस तरह से हमारी लैब है, इस वक्त फ्लड्स हुए या डेंगू के आउटब्रेक्स हुए या इंटीरियर्स में कोई भी काम हुआ, हम लोग हेपेटाइटिस C पे, HIV पे, पोलियो पे इस वक्त हमारी बहुत बड़ी कैंपेन चल रही है। अगर आप मुझे फ़ोन भी करेंगे ना तो उसमें पोलियो की रिंगटोन आ रही होगी। और हम लोग ईसा लैब पूरे सिंध में, लोअर पार्ट ऑफ पंजाब एंड बलोचिस्तान में इन सारी चीज़ों पे काम कर रहे हैं। फॉर ट्यूबरक्लोसिस काम कर रहे हैं। Hep B, Hep C इज़ रियली इंक्रीजिंग, हेपेटाइटिस B and C इज़ रियली इंक्रीजिंग, और हेपेटाइटिस C का प्रॉब्लम ये है कि उसकी कोई वैक्सीनेशन भी अवेलेबल नहीं है। अच्छा, आप क्या कहेंगे कि कई इस तरह के जो अमराज होते हैं, जो आपने ख़ुद कहा इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं या वबाई अमराज जो हैं, इसके लिए कहा जाता है कि जिस तरह का मैक्रो प्लान जिसकी ज़रूरत है वो सिर्फ गवर्नमेंट ही डिवाइस कर सकती है। इन द एब्सेंस ऑफ अ कोऑर्डिनेटेड इंटीग्रेटेड प्लान, जो आपने कहा कि अब डिवॉल्व हो गया है, नंबर 1। सेकेंडली, हमने जो रिलैप्सेस के केसेस देखे, खैबर पख्तूनख्वा में इस दफ़ा कहा जाता है कि 1800 या 18,000 नए केसेस आए हैं पोलियो के, एंड दे आर फैमिलीज़ जो रिफ्यूज़ करती हैं कि जी पोलियो की वैक्सीनेशन हम नहीं पिलाना चाहते बच्चों को। ये बिहेवियरल चेंज किस तरह मैनेज कर सकती है गवर्नमेंट? देखिए, पोलियो की जहाँ तक आपने बात करी ना, तो पोलियो के बहुत सारे इश्यूज़ हैं एक्चुअली। एक तो सैडली सिर्फ यानी थोड़ा सा मैं बताऊँ कि तकरीबन लास्ट ईयर हमारे पूरे पाकिस्तान के अराउंड 199 केसेस थे।
پولیو جو ہے وہ دنیا سے ریڈیکیٹ ہو چکی ہے, صرف پاکستان, افغانستان اور نائجیریا رہ گیا, اور پاکستان اور افغانستان افغانستان اور نائجیریا کے کیسز آر آلموسٹ اراؤنڈ 25 ایچ لاسٹ ایئر. پاکستان کے وہ 200, اور انڈیا میں پہلا سال انہوں نے بنایا ہے جس میں اٹ ہیز بین ایریڈیکیٹڈ. ہمارے 3-4 مسکنسیپشنز ہیں اباؤٹ پولیو. کچھ اس میں ہو سکتا ہے کچھ کہیں پہ پرابلمس بھی آئی ہوں, ظاہر ہے کہ جس میں گورنمنٹ کا بھی رول ہو سکتا ہے. پہلا پرابلم یہ کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمارے بچے انفرٹائل ہو جائیں گے, یو نو دیٹس اگر ہمارے, اور دوسرا یہ آتا ہے کہ کوئی دشمنی ہے. تھرڈ چیز یہ آتی ہے کہ جو کیریئرز ہیں جو کہ پولیو ڈراپس پلا رہے ہیں وہ بچے پلا رہے ہیں یا وہ سیف نہیں ہے, مطلب پیپل وانٹ ٹو ٹیک دیم بٹ دے ڈونٹ تھنک کہ دیٹس اٹس سیف انف. یہ ایشوز ہیں جو کہ صرف گورنمنٹ نہیں سالو کر سکتی. یہ نیڈس ٹو, اگر گورنمنٹ نے کوئی غلط کام کر رہی ہے اس کو بھی ٹھیک ہونا ضروری ہے. اس میں بالکل صحیح بات ہے کہ وہ مس یوز نہیں ہونا چاہیے پولیو ڈراپ کسی بھی طرح سے, لیکن اٹ ہیز ٹو بی تھاٹ آف کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہونا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اس وقت یہ اتنا الارمنگ سچویشن ہے کہ اگر 2-3 سال میں نہیں ایریڈیکیٹ ہوا تو پاکستان پہ ٹریول ریسٹرکشنز لگ جائیں گی. اور پاکستان اونلی ملک نہیں جس میں ڈراپس پلائے جا رہے ہیں, جو حج کرنے جاتا ہے اس کو بھی پولیو ڈراپس پلائے جاتے ہیں. بنگلہ دیش ہمارا پارٹ تھا, اس میں سے بھی ایریڈیکیٹ ہو چکی ہے. تو یہ صرف پاکستان کے خلاف نہیں, جب جگہ پہ پلایا جا رہا ہے. یو آر انٹو ہیلتھ کیئر مینجمنٹ, نہ صرف آپ خود اسپیشلسٹ ہیں, آپ نے میڈیسن بھی پڑھی ہوئی ہے, لیکن یو آر مینیجنگ اے بزنس. ان دونوں میں سے کیا چیز زیادہ مشکل ہے؟ نہیں, آئی تھنک دونوں کی اپنی اپنی چیلنجز ہیں, اور جو ہے آئی تھنک اٹس اوور آل اے ویری نوبل پروفیشن. لیکن اب ہیلتھ کیئر مینیجرز ایک نئی فیلڈ آ گئی ہے. جس طرح بزنس مینجمنٹ میں لوگ کرتے تھے, اب لوگ ہیلتھ کیئر مینجمنٹ میں بھی کرتے ہیں. ہیلتھ کیئر انڈسٹری از ریئلی گروئنگ, اور خاص طور پہ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں, اگر پرائیویٹ سیکٹر نہیں ہو تو پورے ہی ہیلتھ کولیپس کر جائے. لوگوں کو اس میں آنا چاہیے. ڈائگنوسٹکس کی امپورٹنس بہت ہی کرٹیکل ہے. لوگ جو بغیر ٹیسٹ کرائے ہوئے دوائیاں لیتے ہیں یا اینٹی بایوٹکس لیتے ہیں, آئی تھنک اٹس کرمنل, کیونکہ اینٹی بایوٹک آپ نے لے لی, آپ کو پتہ ہی نہیں کہ کون سے جرم کے خلاف لے رہے ہیں, اور آپ پھر براڈ اسپیکٹرم لیتے ہیں وچ کلز مینی ادر آرگینزمز آلسو وچ آر ہمارے لیے بیکٹیریا یوزفل بھی ہیں جو انٹسٹینل ٹریکٹس میں ہیں, تو وہ بھی مر جاتے ہیں. تو یو نو ٹیسٹ آر ویری امپورٹنٹ, اور لوگوں کو اس میں آنا چاہیے. آپ کے پروگرام کے توسط سے میں یہ ضرور کہوں گا, جو کراچی یونیورسٹی ہے, کیونکہ ہم لوگ سب ایم ایس سیز کو رکھتے ہیں, منیمم کوالیفیکیشن, اور میں ضرور یہ کہوں گا کہ انڈسٹری, یعنی اگر میڈیکل انڈسٹری ہے, جو پڑھایا جاتا ہے اور ہماری جو پریکٹیکل لائف ہے جو ہم لوگ کلینکلی یوز کرتے ہیں, اس میں کوئی ملاپ نہیں ہے. یعنی ایجوکیشن از ٹوٹلی ڈفرینٹ ایز کمپیئرڈ ٹو دا اسکلز وچ دے نیڈ ٹو پرفارم دیئر فنکشنز لیٹر آن. تو میں یہ آپ کے توسط سے, آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا یونیورسٹیز آل اراؤنڈ پاکستان, کہ پاکستان کی جو لیبز ہیں وہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس پہ کام کر رہی ہیں, ٹھیک ہے نا, اور ان کے اندر جو لوگ جو چاہیے ہوتے ہیں وہ آپ ہی کی یونیورسٹیز کے چاہیے, جو جاب اپارچونیٹیز نکل رہی ہیں, تو ان کو آپ انڈسٹری کے لوگوں سے مل کے کام کریں کہ کورس کریکولم شوڈ بی ریوائزڈ. وہ کریکولم ایسا ہونا چاہیے جو کہ ان کو پریکٹیکل بنا سکے, بہت روبسٹ ہو, جو کہ بہت ہی اپڈیٹڈ ہو. خیر یہ تو ہمارے بہت ساری فیلڈز میں مسئلہ ہے, لیکن ڈیفینیٹلی آپ کی آواز آئی ہوپ کہ جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہے وہاں تک پہنچے. آپ نے یہاں پہ بھی اینٹی بایوٹکس کا ذکر کیا. ایک نیا ٹرینڈ ہمارے یہاں نکل پڑا ہے کہ اینٹی آکسیڈنٹس, لوگوں نے سمجھا کہ جس طرح اب بہت ساری ریسرچ آپ کو آن لائن مل جاتی ہے, کسی نے پڑھا کہ جی یہ اینٹی آکسیڈنٹ کھا رہے ہیں تو اٹ از لائک این ایلیگزر آف یوتھ, آپ کی اسکن بھی اچھی رہے گی, آپ کے ہیئر نیل سب کچھ بہترین ہے, اور بغیر یعنی یہ آپ کو اوور دا کاؤنٹر مل جاتی ہیں, ڈاکٹر سے کنسلٹ نہیں کرتے, اینڈ لٹرلی دے آر بینگ پاپڈ ایز میڈیسنز اینڈ ایز وٹامنس. آپ کیا کہیں گے, یہ اینٹی آکسیڈنٹس کے جو سپلیمنٹس لوگ لیتے ہیں یہ صحیح ہے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ سپلیمنٹس تو خیر بہتر ہیں, لیکن دین اگین اگر آپ کوئی چیز روٹینلی لے رہے ہیں, جب بھی کوئی چیز ہم اندر لیتے ہیں اٹ ہیز سم سارٹ آف اے سائڈ, اٹ کین ہیو سم سارٹ آف اے سائڈ افیکٹ. واٹ یو نیڈ ٹو ڈو از یو شوڈ کنسلٹ اے نیوٹریشنسٹ اور ڈاکٹر جس سے وہ آپ کو ایڈوائز کر سکے. میں تھوڑا جنرلی بتا دوں, وائٹامن جیسے A, D, E and K ہے, دیز آر فیٹ سالوبل وائٹامنس. اگر یہ اوور ڈوز ہو جائے گی تو یہ ٹاکسیسٹی بھی پروڈیوس کر سکتی ہے باڈی کے اندر, کیونکہ یہ فیٹ سے جا کے مل جاتی ہے اور پھر باڈی سے باہر نہیں نکلتی. وائٹامن B and C جو ہے وہ ایکسکریٹ آؤٹ ہو جاتی ہے اگر آپ پانی لیتے ہیں, وچ شوڈ ایٹ لیسٹ بی منیمم 8 to 10 گلاسز, تو وہ آپ کا بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے. لیکن ایک ساتھ ساتھ وائٹامن D کی بات آئی, اس وقت از انبلیویبل, یو نو وائٹامن D تقریباً پوری پاپولیشن میں کم آ رہا ہے پاکستانیز میں. اور ابھی میں گیا ہوا تھا ایک اور کانفرنس کے اندر, ایوری ویئر دس از بیکم اے فینومینا, کیونکہ وائٹامن D یقین مانے ہم سمجھتے ہیں نا کہ ہمیں بڑا سن مل رہا ہے, بٹ یو نو آئدر وی آر اوائڈنگ اٹ, اور ہمارا جو میلانن ہے وہ الٹرا وائلٹ جو B ریز ہوتی ہیں جو ایک وائٹامن D کو ایکٹیو وائٹامن D میں کنورٹ کرتی ہیں,
وہ نہیں کر پا رہی ہوتی. تو وائٹامن ڈی میں سمجھتا ہوں سب کو آپ کے تھرو سب کو بتاؤں کہ سب ٹیسٹ کروائیں جو جہاں سے وہ بہتر سمجھتے ہیں, اور اگر وہ نہیں ہوتا تو پھر کم آئے گا, جو کہ پری ڈومیننٹلی میں لیٹ می ٹیل یو دس تھنگ کہ ہم تو ریسرچرز ہیں, تقریباً میں سمجھتا ہوں 80% پاپولیشن کا کم آ رہا ہے. اور یہ نیا ٹیسٹ ہے جو پاکستان میں ابھی آیا ہے, اور اٹ ہیز نے ریوالو کر دی کہ ایپیڈیمک آف وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ وائٹامن ڈی از اونلی فار بونس. اٹ از ایبسولوٹلی انکریکٹ. وائٹامن ڈی باڈی کے ہر پارٹ پہ اثر کر رہا ہے, یا آپ جا کے چیک کریے گا. نہیں ایبسلیوٹلی. اور اس کے کچھ اگر سمٹمس کی بات کی جائے, جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ جی بہت زیادہ اگر آپ کو تھکاوٹ فیل ہو رہی ہے اور آپ ذرا سا کام کر کے ہی تھک جاتے ہیں, تو عام طور پہ لوگوں کا دھیان جاتا ہے کہ شاید خون کی کمی ہے, آئرن کی کمی ہے. اٹ کوڈ ویری ویل بی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی. اس بارے میں مزید بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.